بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين عرفوا أهله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و اعظم شانہ کی حمد و ثنا اور حضور پر نور شافع یوم النشور دستگیر جہاں غم گزار زمان محسن انسانیت اسوہ آدمیت قائد الانبیاء محبوب کبریا جلوہ حق نما احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیۃ درود السلام عرض کرنے کے بعد محتشم سامع حضرات آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے برکت اور تبرک. اس سے پہلے آپ اس موضوع کی متعدد اقساط سماعت کر چکے ہیں اور گزشتہ قسط میں میں نے آپ کے سامنے ایک کتاب کا تذکرہ کیا تھا برکت اور تبرک کے موضوع پر جو کہ عرب شریف سے شائع ہو اور اس کی اشاعت کے فوراً بعد اس پر پابندی لگا دی گئی چونکہ اس کا ہر ورق مسلک اہل سنت کی صداقت کی گواہی دیتا ہے. تو رب ذوالجلال کے خصوصی فضل و کرم سے ہمیں وہ کتاب میسر آ گئی. تو آج کا موضوع بھی برکت اور تبرک کے بارے میں ہے اور یہ پوری کتاب بھی برکت اور تبرک کے موضوع پر لکھی گئی ہے. اور خالق کائنات جل جلالہ کا وعدہ ہے ورفعنا لك ذکرک, مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے, نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا. وہ کتاب ہے کہ جس کے ہر نسخے کے لیے ایسے غلاف کا اہتمام کیا گیا ہے جس طرح کہ آپ کو یہ سامنے نظر آ رہا ہے, اور اس غلاف کو مخصوص طریقے پر بنوایا گیا. شاید جو لوگ وہاں مدینہ شریف میں جن کا بار بار جانا ہوا اور ریاض الجنہ والی سائڈ سے یا مواجہ شریف کی طرف سے اگر قریب ہو کہ انہوں نے اندر جھانکا ہو تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرہ مبارک پر جو غلاف ہے, وہ غلاف اس پر جو عبارتیں ہیں ہو بہو یہ غلاف اس غلاف کا عکس ہے. یعنی مصنف نے اس کے مطابق یہ تیار کروایا اور اس میں کچھ حصہ چونکہ اس کو کہتے ہیں مقصورہ شریف, جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کے حجرے اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا جو گھر تھا, اور آپ وہ مخمص شکل میں مسجد نبوی شریف کے ساتھ ہے, اس کے باہر دیوار میں جالیاں لگی ہوئی ہیں اور اندر وہ مقصورہ شریف ہے جس پر غلاف اور آداب کے ساتھ
اس کے تقاضے پوری کیے گئے ہیں. میں نے خود بھی وہاں بھی اس کی زیارت کی تھی, اور انہوں نے چونکہ تفصیل سے لکھا وہاں پر پڑھنا کہ جو کچھ لکھا ہوا ہے غلاف پر, یہ بڑا مشکل معاملہ تھا. اور یہ بہت سی تشنگی جو کہ امت کے کروڑوں انسانوں کو تھی, اس تشنگی کو اس کتاب نے کافی حد تک دور کیا ہے. غلاف جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرات پر دیا گیا تھا اور اب بھی ہے, اس میں ایک طرف تو اس طرح کا غلاف ہے کہ جس میں درمیان میں جو لہریا ہے اس میں کلمہ شریف لکھا ہوا, اور اس کے اوپر جو ہے اس کے اندر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارک کے بارے میں چند جملے لکھے ہوئے ہیں, اور ساتھ نکلے لہریے میں لکھا ہے وما ارسلنا کا الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا, کہ ہم نے آپ کو ساری انسانیت کے لیے بشیر و نذیر بنا کے بھیجا ہے. اس کے بعد اس کتاب کے جو ٹائٹل سے پہلے یہ جو اس کا غلاف ہے, اس میں بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرہ مبارکہ کا جو دوسرا غلاف ہے اس کا عکس دیا گیا ہے. اور اس میں سب سے اوپر والے حصے کے اندر یہ جو گول دائرے بنے ہوئے ہیں اس میں لکھا ہے محمد الرسول اللہ, اور دوسرے دائرے میں ہے وکفا باللہ شہیدا, کہ آپ کی رسالت پر اللہ کی گواہی کافی ہے. یہ جو لہریا آپ کو گہرا سبز نظر آ رہا ہے, اس میں وہ اشعار لکھے ہوئے ہیں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ خندق کے موقع پر جب صحابہ علیہ رضوان آپ کے ساتھ خندق میں شریک تھے اور وہ یہ نعرے لگا رہے تھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وفا کے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو مشقت کرتے دیکھا تو یہ دعا دی اللہم لا خیر الا خیر الآخرہ فاغفر الانصار والمہاجر, اے اللہ خیر تو آخرت کی خیر ہے تو میرے سارے انصار کو بھی بخش دے اور مہاجرین کو بھی بخش دے. یہ بخاری شریف میں بھی یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جملہ ہے, جس کو سن کے پھر صحابہ نے یہ نعرہ لگایا نحن الذین بایعوا محمد علی الجہاد ما بقینا عبدا, کہ ہم وہ ہیں کہ جنہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر جہاد کی بیعت کی ہے کہ جب تک جسم میں جان باقی رہے گی محبوب تمہارے نام پہ قربان رہے گی. اس کے بعد جو نچلا حصہ ہے اس کے اندر بھی وہ آیات وما ارسلنا کا الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا یہ چھوٹے لہریے میں لکھی ہوئی ہیں, اور پھر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ درود شریف ہے, اور پھر پورا کلمہ شریف ہے, اور اوپر جو اس کے ہے حصہ اس میں صحابہ کرام علیہم رضوان کے بارے میں جو آیات ہیں والذین معهم اشداء علی الکفار رحماء بینهم, کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی کافروں پر بڑے سخت ہیں اور آپس میں بڑے رحیم ہیں. یہ آیات اس غلاف پر ہیں کہ جو صدیوں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ پاک پر یعنی حجرہ مبارک پر جو چاروں طرف, بلکہ چونکہ مخمص شکل ہے تو ہر طرف ایسے غلاف سے ان مقدس حجرات کو ڈھانپا گیا ہے. اس کے ٹائٹل پر یہ جو سامنے آپ کو تصویر نظر آ رہی ہے, اور ٹائٹل پر یہ لکھا ہے شفاعت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی اس کتاب کے مین مقام پر جو لکھا ہے وہ نعرہ ہمارے عقیدے کا ہے شفاعت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ اصل میں دنیا کے جو چند نایاب ہیرے ہیں ان میں سے ایک ہیرا ہے جس کو کوکب دری کہا جاتا ہے. ویسے تو قرآن مجید کا لفظ ہے کوکب دری, اللہ تعالیٰ نے اپنے نور کی مثال بیان کرتے ہوئے کوکب دری کا الزجاجہ فی مصباح المصباح کانہ کوکب, کہ وہ چراغ ایسا ہے کہ جس طرح کے نہایت چمکنے والا ستارہ ہو. تو یہ کوکب دری دنیا کا ایک منفرد ہیرا تھا جو کہ 1022 ہجری کو, یعنی 1022 ہجری کو یہ سلطان احمد خان بن سلطان محمد خان نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ پاک پر اپنی طرف سے ہدیہ پیش کیا تھا, اور اس ہیرے کے اوپر یہ لکھا تھا شفاعت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم,
کہ میں اپنی طرف سے یہ دنیا کا نایاب ہیرا اپنی طرف سے پیش کر رہا ہوں، اور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ سے شفاعت کا طالب ہوں۔ تو اس ہیرے کے نام پر پوری کتاب کا نام رکھا گیا الکوکب الدری۔ ویسے کوکب دری روضہ پاک میں مواجہ شریف کی طرف جو سوراخ ہے اس کے سامنے جو دیوار ہے اس پر ایک چاندی کا میخ لگا ہوا ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک کی طرف لوگوں کی رہنمائی کرتا ہے، اس چاندی کے میخ کو بھی کوکب دری کہا جاتا ہے۔ تو اس مناسبت سے اس پوری کتاب کا نام مصنف نے کوکب دری رکھا، اور مصنف کا نام ہے دکتور مہندس حاتم بن عمر بن طہ، وہ ڈاکٹر بھی ہیں اور انجینئر بھی ہیں اور مدینہ شریف کے رہائشی ہیں کہ جنہوں نے یہ کتاب لکھی، حاتم ان کا نام ہے، اور ان کے ساتھ 9 افراد اور تھے جو اس کتاب کے تیار کرنے میں شریک رہے، اور ان کے بعد جس کا نام ہے وہ فرید عبدالستار میمن ہے، وہ بھی ایک انجینئر ہے کہ جس نے مختلف ذرائع سے روضہ پاک کے مختلف حصوں کو جو مختلف تحریریں لوگوں سے چھپائی گئی ہیں اور پہلے موجود تھیں اور اب بھی اندر وہ ہیں، ان تمام کا عکس اس کتاب میں دیا، اور ان تحریروں میں سے ہر تحریر کا ہر لفظ مسلک اہل سنت کی صداقت کی گواہی دیتا ہے۔ یہ کتاب، اس میں ابھی آپ نے اس کا غلاف دیکھا، اور غلاف کے بعد اندرونی اس کا غلاف گتے کا جو ہے وہ آپ نے ملاحظہ کیا، ابھی نفس کتاب جو ہے وہ اس کے بعد، یعنی اتنے شوق سے ان لوگوں نے اس کتاب کو تیار کیا اور ایک سوغات بنائی اس شاہ کے لیے کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ جس مٹی کو بھی ان سے تعلق ہوا اس مٹی کی زیارت بھی بہت بڑا ہمارے لیے اعزاز ہے۔ تو اس کتاب کو انہوں نے، یہ دوسرا اس کا ٹائٹل ہے کہ جس میں مقصورہ شریف کا وہ حصہ جس طرف حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا گھر ہے اس دروازے کی یہ تصویر ٹائٹل پر دی، اور پچھلی طرف بھی اس کو رکھا، اور کتاب کو نہایت ہی اعلیٰ طریقے سے انہوں نے پرنٹ کیا، اور اس کے اندر ایسی ایسی نایاب تبرکات کی تصویریں دیں کہ جو پہلے کبھی بھی نہیں چھپی تھیں، اور ان کو عداوت کی بنیاد پر چھپایا گیا تھا، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو چھپایا نہیں جا سکتا، تو وہ سب کچھ وہاں کے لوگوں نے اکٹھا کیا، اس کو چھاپا، اور یہ پھر دشمنوں کی دشمنی ہے کہ انہوں نے صرف ایک دو دن ہی یہ مارکیٹ میں ایک کتاب رہنے دی اور پھر اس پر پابندی لگا دی، لیکن جو نعرے اللہ نے عرش پہ لکھے ہوئے ہیں اور جنت کے پتے پتے پہ ہیں ان پر کوئی بندہ پابندی نہیں لگا سکتا۔ لہذا یہ الکوکب الدری اس کتاب کا اندر ٹائٹل ہے، اصل اس کا موضوع ہے وہ حجرات، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے جو آپ کے گھر تھے، مختلف ازواج مطہرات تھے، ان کی تحقیق کے بارے میں ہے کہ ان کی چوڑائی کتنی تھی، اونچائی کتنی تھی، اور ان کے دروازے کس طرف تھے، اور بعد میں تاریخ میں ان کی کیا حیثیت رہی، اور آج وہ کس شکل میں ہے، اصل یہ موضوع ہے اس کتاب کا۔ اور اس کے ساتھ انہوں نے بہت سی دیگر چیزیں جو نہایت لازم تھیں ان کا ذکر کرتے ہوئے اپنی اس کتاب کو مکمل کیا ہے۔ اس میں ان کے ساتھ جو لوگ تحقیق میں شریک تھے ان میں مہندس رشاد الحمالی، الشیخ عبد الرحمن عبداللہ خاشقی جی، عبداللہ عبدالوہاب عباسی، شیخ الاغوات الشیخ سعید آدم عمر، صادق بن ہاشم علیطہ، زین العابدین رضا، امر حسان سندی، اسامہ احمد رجائی عرابی، اور فرید عبدالستار میمنی، یہ حاتم عمر طہٰ کے ساتھ لوگ جو اس تحقیق کے اندر شریک رہے، انہوں نے اپنی محنت کی اور اس کتاب کو مرتب کیا، ان کا نام بھی شروع میں دیا گیا ہے۔ کتاب کا خطبہ بڑا عجیب خطبہ ہے، جہاں سے کتاب کو شروع کیا گیا تو مصنف لکھتے ہیں الحمدللہ الذی، بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بعد اللہ کی تعریف کرتے ہوئے خطبہ میں پہلا یہ جملہ ہے الحمدللہ الذی انعم علینا بنعم لا تعد ولا تحصى نعمت الاسلام اعلیٰ، کہ ساری تعریفیں اس اللہ کی ہیں جس نے ہم پر انعام کیا ایسی نعمتوں کے ساتھ کہ جن نعمتوں کو کبھی گنا نہیں جا سکتا،
اور جن کا کبھی احاطہ نہیں کیا جا سکتا. اور ان نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں دولت اسلام سے مالا مال کیا ہے. اگلا جملہ والحمد للہ ان جعلنا من جیران رسوله الکریم علیہ افضل الصلاۃ وازکى التسلیم جیرۃ یطلبها الدانی والقاسی فی ہذہ الدنیا ویتمناها کل مسلم یوم الدین فی جنات الخلد. کہنے ہیں کہتے ہیں مصنف کہ ساری تعریفیں اس اللہ کی ہیں کہ جس نے ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس عطا فرمایا ہے. ایمان کی نعمت کے بعد ان جعلنا کہ اس نے ہمیں بنایا من جیران رسول الکریم اپنے کریم رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوسیوں میں سے جس نے ہمیں بنایا. علیہ افضل الصلاۃ وازکى التسلیم آپ پر کامل اکمل اطیب اور اعلی سلام ہو. جیرتن یہ اس پڑوس کی تعریف کی کہ نبی علیہ السلام کا جو پڑوس ہمیں ملا ہے اس پڑوس کی شریعت میں حیثیت کیا ہے. تو کہتے ہیں جیرتن وہ پڑوس یطلب الدانی والقاسی کہ جس کا تقاضا اور جس کی تڑپ ہر قریب والے کے دل میں بھی ہے اور دور والے کے دل میں بھی ہے. ہر بندہ جو مدینہ شریف میں ہے اس کو بھی یہ تڑپ ہے کہ میرا گھر اور مجھے نبی علیہ السلام کا قرب حاصل ہو, اور دنیا میں جہاں بھی کوئی رہتا ہے اس پڑوس کے لیے وہ تڑپتا ہے کہ مجھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس اور قرب حاصل ہو جائے. فی ہذہ الدنیا اس دنیا کے اندر ہر بندے کو اس پڑوس کا ایک تقاضا ہے اور تڑپ ہے اور طلب ہے. ویتمناها کل مسلم یوم الدین فی جنات الخلد اور ہمارے نبی علیہ السلام کا پڑوس وہ پڑوس ہے کہ آخرت میں ہر مسلمان یہ تقاضا کرے گا کہ اللہ مجھے جنت میں آپ کا قرب عطا فرما دے. تو یہ آغاز کے اندر اپنے عقیدے کا اظہار کر رہے ہیں کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم جس جگہ پہ آرام فرما ہے وہ جگہ کائنات کی منفرد جگہ ہے, اور اللہ نے ہم پر انعام کیا احسان کیا کہ خالق کائنات نے ہمیں آپ کا پڑوس دیا. تو یہ کتنا واضح عقیدہ ہے اور ان لوگوں کا کتنا واضح رد ہے جو کہتے ہیں کہ اب وہ دنیا میں آئے تھے اور ان کو اٹھا لیا گیا, یا معاذ اللہ کچھ بکواس کرتے ہیں کہ ہمارے مٹی میں مل گئے ہیں. لیکن یہ مدینہ شریف کے اصلی سنی لوگ جو ہے ان کا یہ تقاضا ہے اور عقیدہ ہے کہ آج بھی وہ خود ہی برقرار نہیں, ان کے صدقے سے ہم بھی برقرار ہیں, اور ان کا قرب جو ہے وہ ہمارے اوپر اللہ کا بہت بڑا احسان ہے. جس کا قرب ہو وہ خود ہو تو پھر اس کا قرب ہوتا ہے, اگر خود نہ ہو تو اس کا قرب کیسے ہو سکتا ہے. تو ان کا عقیدہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے روضہ پاک میں یوں جلوہ گر ہے کہ جو قرب میں آتا ہے ان کے صدقے اس پہ بھی رحمت خاص نازل ہوتی ہے, اور پھر آخرت میں بھی ہر بندے کا یقین ہوگا اور تمنا ہوگی کہ خالق کائنات جل جلالہ مجھے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا قرب عطا فرما دے. خطبے کے اندر موضوع کے بارے میں لکھتے ہوئے کہنے لگے الحجرات بیوت النبی صلی اللہ علیہ وسلم هذه البقعۃ الطاہرہ التي اختارها اللہ تعالی من دون سواها. یہ کہتے ہیں کہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرات ہیں کائنات میں کعبۃ اللہ کے بعد کوئی جگہ اس کی ہم پلہ نہیں ہے. کیوں؟ یہ وہ حجرے ہیں کہ جن کو اللہ نے ما سوا کے مقابلے میں اختارہا مختار کیا, چن لیا, پسند کیا. کس لیے؟ بِأَن تَكُونَ دَارًا لِلنَّبُوَّةِ کہ یہ نبوت کا گھر بنے. یہ حجرے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج کی حجرے ہیں اور جو سرکار کے گھر ہے ان کو اللہ نے باقی زمین کے مقابلے میں چنا بِأَن تَكُونَ دَارًا لِلنَّبُوَّةِ کہ یہ نبوت کا گھر بن جائے. وَمَرْكَزًا لِأَشْعَاعِ رِسَالَتِهِ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی شعاؤں کا یہ گھر مرکز بن جائے. وَمَحْبَتًا لِوَحْيِهِ الْأَمِينِ اور اللہ کی وحی کی اترنے کی یہ جگہ بن جائے. تو یہ تین شانیں بیان کی ان حجروں کی. یہ حجرے عام زمین جیسے نہیں ہیں, اللہ نے ان کے سوا ساری زمین کے مقابلے میں ان کو چنا ہے, یہاں تک اس جزوی فضیلت میں کعبۃ اللہ کے مقابلے میں بھی ان کو چنا کہ یہ گھر ہوں دار نبوت اور یہ گھر ہوں دار رسالت اور یہ گھر ہوں کہ جہاں پر وحی کا نزول ہو, رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی شعائیں یہاں سے پھوٹے. ان
ازواج مطہرات کے کمروں میں ان کے بستروں پر اللہ کا قرآن اترے اور جو قیامت تک سینوں کو روشن کرے. تو جن چار دیواریوں کے اندر اور جن حجروں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کا بیشتر حصہ نازل کیا ہے, مصنف کہتے ہیں یہ ساری زمین سے رب کائنات نے ان کو پسند کیا ہے اس کام کے لیے اور ان کو چن لیا تھا. الا مر احد عشر عاما, یہ سلسلہ چونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری مدنی زندگی کے اندر وحی کا نزول جاری رہا, تو پہلے اس کا یہ سلسلہ تھا کہ سرکار کے لیے دار نبوت بنایا گیا اور مرکز اشیاء رسالت بنایا گیا اور کعبۃ اللہ کے بعد اس زمین کو ایک خاص اعزاز دیا گیا اور وحی کے نزول کے لحاظ سے ایک جزوی فضیلت کعبۃ اللہ کے مقابلے میں ثابت کی گئی. اور ساتھ ثم اصبحت محط انظار العالم, جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے تو آج تک یہ لوگوں کی نگاہ کا مرکز بن گئے, ہر طرف لوگوں کی تمنا جو اس میں مد و جہد ہوتا ہے تو ان مقدس حجرات اور اس جگہ کے لیے کہ جہاں پہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے اور آپ کا جسد انور اور آپ کی روح مبارک اور پوری ظاہری حصی جسمانی حیات کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس جگہ پہ آرام فرما ہے, یہ جگہ کائنات کی منفرد جگہ ہے. اور آگے جا کے تفصیل میں انہوں نے یہ بھی لکھا کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق نور سے ہوئی اور مصنف عبد الرزاق کی روایت کے مطابق اس کے بعد بشریت کے لیے جس خاک کو نور میں ملایا گیا وہ خاک اس جگہ کی تھی جہاں پہ آج بھی محبوب علیہ السلام تشریف فرما ہے, کیونکہ یہ سرکار کا اپنا فرمان ہے. جب پوچھا لوگوں یہ کون ہے جو فوت ہوا تو فرمایا گیا یہ حبشی تھا, یہاں مدینہ شریف میں فوت ہو گیا, تو فرمایا اس کو موت یہاں چلا کے لے آئی ہے. کیونکہ بندے کی تخلیق کے وقت جو مٹی شامل کی جاتی ہے وہی اس کے قبر کی جگہ ہوتی ہے, تو یہ اگرچہ پیدا تو حبشہ میں ہوا تھا لیکن اس کی مٹی یہاں کی تھی اور اس کو یہاں پہنچا دیا گیا ہے. اس نسبت سے وہ جگہ جہاں پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہے کائنات کی سب سے منفرد جگہ ہے کہ آپ کی نورانیت کے ساتھ جب بشریت کی امانت ہو رہی تھی تو جس خاک کو ملایا گیا تھا وہ سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا حجرہ مبارک تھا. اس کے مختلف جو موضوعات ہیں ان میں انہوں نے ہجرت کا ذکر کرتے ہوئے مدینہ شریف کے پھر 55 اسماء پہ بحث کی, ان کا تذکرہ کیا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج مطہرات کے جو خاندان ہیں ان کا ذکر کیا اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیوت کا علیحدہ علیحدہ تذکرہ کیا. اس کے بعد جو حجرہ مبارک ہے جہاں پہ قبر شریف ہے اس کی تاریخ کو اور اس قبر شریف کی جو حیثیت ہے کہ وہ کس دیوار سے کتنی دور ہے اور کس دیوار کے کتنے قریب ہے اور ان کے ساتھ پھر جو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر شریف ہے اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر شریف ہے وہ کس طرح ہے, یہ ساری چیزیں بیان کرتے ہوئے اور پھر اندر حجرہ مبارک میں جو لکھائی کی گئی ہے اور جو تحریریں ہیں اور حجرہ مبارک کے باہر جو تحریریں ہیں اور اس کے علاوہ مسجد نبوی شریف کے ستونوں کی جو تاریخ ہے اور ان ستونوں کے بارے میں جو احادیث ہے اور وہ عبارتیں جن کو بعد میں مٹا دیا گیا اور بہت سی دیگر ایسی چیزیں جو ہیں ان کو انہوں نے اس میں لکھا اور ساتھ مسجد نبوی شریف کی پوری تاریخ کو اپنے انداز میں بیان کیا. اس کے ساتھ جس وقت آگے اس موضوع کو انہوں نے چلایا تو سب سے زیادہ بحث برکت اور تبرک پہ کی, یہ حقیقت ہے اور اس پہ ایمان لانا ضروری ہے اور اس کے جو حوالے ہیں وہ کتنے زیادہ ہیں اس کو بیان کرتے ہوئے انہوں نے لکھا ہے فقد ورد فی الاثر الصحیح تمسک الصحابۃ الکرام او تابعیہم ومن بعدہم بہذہ الذخائر وحرصہم الشدید علی التمسک بہا, کہ صحابہ کرام علیہم رضوان ہو یا تابعین ہو یا بعد کی ساری امت ہو ہمیشہ ان کی یہ تڑپ رہی ہے کہ ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے آثار کا پتہ چلے, تبرکات کے بارے میں ہمیں معلومات حاصل ہو جائیں اور تبرکات سے اثر اور برکت حاصل کرنے کا عقیدہ یہ پوری شریعت اسلامیہ کے اندر اور پوری تاریخ میں مسلمانوں کا یہ عقیدہ رہا ہے. اس سلسلہ میں انہوں نے یہ لکھا اما تبرک الصحابہ الکرام بآثارہ الکریمہ, کہ صحابہ کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے آثار سے برکت حاصل کرنا اس کے کتنے حوالہ جات ہیں, کہتے فتح جز المکتبات من حسرہا
اور ادھیہ کہ دنیا کی لائبریریاں عاجز ہیں کہ وہ ان سارے حوالہ جات کا احاطہ کر سکے، یعنی ایک دو یا ایک دو سو یا ایک دو ہزار اتنے حوالہ جات نہیں۔ صحابہ کرام علیہ رضوان کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے تبرکات سے برکت حاصل کرنا اور اس عقیدے پر قائم ہونا، اس کے اتنے حوالہ جات ہیں کہ لائبریریاں اور مکتبات جو ہے اس سے عاجز ہیں اور وہ ان کا احاطہ نہیں کر سکتی۔ کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام علیہ رضوان خود بھی اس عقیدے پہ قائم رہے اور آگے آپ نے تابعین کو بھی اس عقیدے کی رہنمائی کی ہے۔ اس سلسلہ میں اختصار کے ساتھ، چونکہ ہماری اس پہ اکسات ہو چکی ہیں اور یہ اتفاق ہے اللہ کی طرف سے کہ میں نے جو دلائل آپ کو پہلے سنائے ہیں وہ سارے کے سارے کتاب میں انہوں نے نقل کیے، یعنی وہ تبرک اور برکت پر میں اپنی سوچ کے مطابق وہ دلائل اکٹھے کرتا رہا اور میں نے وہ پیش کی، اور ابھی ان کا بہت سا حصہ باقی ہے۔ ان نے یہ جتنے دس محقق ہیں مدینہ شریف کے، انہوں نے جو یہاں پر دلائل لکھے ہیں اس میں واضح طور پر اس حدیث کا ذکر ہے کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام وضو کر رہے تھے اور صحابہ پانی لینے کے لیے جھگڑ رہے تھے، لکھا ہے کہ یہ حدیث صحیح بخاری میں ہے، اور کیا تھا، من لم یصب منہ اصابہ من بلال ید صاحبہ، کہ جس کو کوئی پانی کا قطرہ نہیں ملتا تھا وہ اس ہاتھ پہ ہاتھ ملتا تھا جس پہ سرکار کا کوئی قطرہ گرا ہے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ برکت اور تبرک کے لحاظ سے اس پانی کو عام نہیں سمجھتے جو سرکار کے بدن سے لگا ہے، اس پہ ہاتھ لگا رہے ہیں، بلکہ اس کو انہوں نے لکھا کہ امراض کے دور کرنے کے لیے استعمال کرتے تھے، اس پانی کو اس نیت سے پیتے تھے کہ یہ ہم پانی پیئیں گے بیماریاں دور ہو جائیں گی۔ اس میں انہوں نے اس حدیث شریف کو بھی لکھا کہ جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام سلیم کو دیکھا کہ وہ محبوب کا پسینہ اکٹھا کر رہی ہے، اور ما تسنینا ام سلیم، ام سلیم پسینہ کیوں اکٹھا کر رہی ہو، تو قالت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نرجو برکتہ لسبیاننا، پسینہ اس لیے اکٹھا کر رہی ہوں اپنے بچوں کو لگائیں گے تو بچوں کو برکت مل جائے گی۔ اس میں انہوں نے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے جو صحابہ میں برکت آئی ہے اس کے بارے میں بھی یہ واضح طور پر لکھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے، زمانہ آئے گا فوجیں آمنے سامنے کھڑی ہو جائیں گی، ایک طرف میری فوج ہوگی دوسری طرف کافروں کی فوج ہوگی، مسلم فوج میں یہ اعلان کیا جائے گا، ہل فیکم من صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا تم میں کوئی ایسا ہے کہ جس نے حالت ایمان میں نبی علیہ السلام کی زیارت کی ہو، یقال نام، کہا جائے گا ایک بندہ ایسا ہے، تو فرمایا میرے نبی علیہ السلام نے اس ایک کی برکت سے اللہ سب کو فتح عطا فرما دے گا۔ وہ حدیث بھی انہوں نے لکھی، اور پھر جب جنگ ہوگی تو کہا جائے گا ہل فیکم من صاحب من صاحب اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا تم میں کوئی ایسا ہے کہ جس نے سرکار کو تو نہیں دیکھا لیکن سرکار کے کسی صحابی کو دیکھا ہے، کوئی تابعی ہے، تو کہا جائے گا ایک موجود ہے، اللہ اس کی برکت سے فتح عطا فرما دے گا۔ تو یہ جو زوات کی برکت ہے جس کا لوگ انکار کرتے ہیں کہ اعمال میں تو برکت ہے، نماز میں ہے، روزے میں ہے، مگر کسی جسم میں برکت نہیں اور اس کے وسیلے سے کچھ نہیں ملتا، ان احادیث کو انہوں نے لکھا کہ یہ اجسام کی برکت ہے کہ صحابہ کرام علیہم رضوان اور تابعین جو ہیں ان کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی دیگر لوگوں کی مشکلوں کو بھی آسان فرما دے گا۔ اس میں رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام علیہم رضوان کے اس عمل کو بھی لکھا گیا جو حدیث ابھی پچھلے میں موضوع میں نے پیش کی تھی کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک صحابی کو کہ یہ میرا خون ہے جو پچھلے لگوانے سے نکلا تھا، جاؤ اس کو دیوار کے پیچھے پھینکاؤ، انہوں نے وہ نوش کر لیا، اور جب واپس آئے تو نبی علیہ السلام نے پوچھا، انہوں نے پہلے بات چھپائی اور پھر بیان کر دیا کہ میں نے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابیت ان اہری کہو، میرے دل نے یہ مانے نہیں کہ میں اس کو زمین پہ پھینکوں، تو کیا ہوا، میں نے یا رسول اللہ ابتلعتہ، میں نے پی لیا ہے، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا احرزت بطنک من النار، پھر تم نے اپنے پیٹ کو جہنم سے بچا لیا ہے۔ اور پھر انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک ان کے بارے میں بحث کرتے ہوئے اس میں پوری تفصیلات کو لکھا، وہ حدیث شریف جو حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس صحابہ جاتے تھے پانی کے پیالے لے کر اور ان سے کہتے تھے کہ یہ نظر لگ گئی ہے ہمیں، بیمار ہو گئے ہیں،
ہمارا کچھ کرو. تو کیا تھا؟ رجوع تو برکتہا، میں نے تبرک کے لیے مانگی ہے، میں نے ویسے نہیں مانگی. یہ چادر مجھے پہنانا کفن میں تو میری قبر ٹھنڈی ہو جائے گی. اور یہی کفن ان کو پہنایا گیا، سارے صحابہ نے اس کو مان لیا کہ اگر برکت کے لیے مانگی ہے تو پھر ٹھیک ہے. وہ حدیث بھی انہوں نے اس کتاب کے اندر لکھی ہے اور بخاری شریف کے حوالے سے لکھی ہے. اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کے وصال پر یہ فرمایا تھا صحابیات کو کہ ان کو غسل دو اور جب غسل سے فارغ ہو جاؤ تو مجھے بتانا، جب بتایا گیا تو نبی علیہ السلام نے اپنا تہبند جو اس وقت پہنا ہوا تھا وہ چینج کیا اور وہ دیا. فرمایا یہ کپڑا ہے جو میری بیٹی کے بدن سے لگنا چاہیے. تبرک کی اس دلیل کو بھی انہوں نے اس مقام پہ لکھا ہے بڑی تفصیل کے ساتھ. یعنی جو ہمارا موقف ہے تبرک کے بارے میں، سارے کا سارا وہی موقف اہل مدینہ شریف کا ہے. یہ محض ایک قبضہ گروپ ہے جو وہاں پہ مسلط ہے، اور انشاءاللہ وہ وقت آئے گا یہ قبضہ گروپ ختم ہو جائے گا، اور صرف آثار ہی نہیں جن مزارات کو گرایا گیا ہے ظلم و قسم کے ساتھ، انشاءاللہ پھر انہی جگہوں پہ ان اہل بیت اطہار اور صحابہ کبار کے گنبد بھی بنائے جائیں گے. یہاں پر اس کتاب کے اندر برکت اور تبرک کے موضوع پر جو ماضی میں کتابیں لکھی گئیں ان کے بھی حوالہ جات دیے گئے کہ ہر دور میں مصنفین نے، محققین نے تبرک اور آثار کے موضوع پر کتابیں لکھی ہیں، اور ان کی جو حیثیت ہے اس کو بھی انہوں نے بیان کیا. اور پھر وہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشہور جملہ جو میں نے آپ کو پیچھے ایک قسط میں سنایا ہے کہ جب مکہ شریف میں جا رہے تھے اونٹنی تیز چل رہی تھی تو وہ کہہ رہے تھے لا کسری، اونٹنی تیز نہ چل، لعل خفہ کی یقع ولا خف ناقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، شاید تیرا قدم بھی اس اونٹنی کے قدم پہ آ جائے کہ جہاں کبھی نبی علیہ السلام سفر کر رہے تھے اونٹنی چل رہی تھی، اگر آ گیا تو کیا ہوگا، ناکا پہ اس آدو و اس ادینا، تمہیں بھی سعادت مل جائے گی مجھے بھی سعادت مل جائے گی. لہذا اگر تیز چلو گی تو قدم تھوڑے لگیں گے، آہستہ چلو گی قدم زیادہ لگیں گے، پھر چانس زیادہ ہوگا کہ اس قدم کی برکت حاصل ہو جائے جو سرکار کا قدم نہیں سرکار کی سواری کا قدم ہے. اور ابن عمر یہ چاہتے ہیں اگرچہ کئی سال گزر گئے ہیں مگر ان پہ میری سواری کا قدم آ جائے گا، سواری کو برکت ملے گی، سواری پر بیٹھنے سے مجھے بھی برکت مل جائے گی. یہ تمام دلائل انہوں نے اس مقام پر تفصیل سے لکھے. میں سب کو اس وقت بیان نہیں کرتا کہ ٹائم نہیں اتنا کہ تفصیلات کو بیان کیا جائے. یہاں پر جس وقت انہوں نے آگے جا کے ہدایا کا ذکر کیا کہ اصل میں پہلی جنگ عظیم کے وقت مدینہ شریف سے وہ ہدایا اور وہ تحائف جو مختلف بادشاہوں کی طرف سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ پاک کے لیے پیش کیے گئے تھے، تو فخری پاشا جو آخری گورنر تھا ترکوں کا اس نے وہ اکثر حصہ ان کا استنبول میں پہنچا دیا، اور اس کے لے جانے کا جو انداز تھا اور وہاں پر رکھنے کا جو انداز تھا وہ بھی ایک تاریخ کا مستقل حصہ ہے. وہ تحائف استنبول میں ہیں اور ان کا ایک حصہ مصر میں مسجد الحسین میں ہے، اور ابھی بہت سا حصہ مسجد نبوی شریف کے جو نیچے مکتبات ہیں ان میں محفوظ ہے، لیکن یہاں جو کچھ ہے وہ دکھایا نہیں جا رہا، اور استنبول میں جو کچھ ہے اور وہ امت کا ایک حصہ ہے اسے دکھایا جا رہا ہے. یہاں نہ دکھانے کی وجہ پھر وہی ہے کہ ان میں سے ہر ہدیے پر جو لکھا ہوا ہے وہ ہمارا عقیدہ لکھا ہوا ہے. تو ان لوگوں کا جو یہ شور تھا کہ یہ بعد میں پیدا ہوئے ہیں اور یہ پہلے عقیدہ ہی نہیں تھا، وہاں کی پوری تاریخ مسجد نبوی شریف کی یہ بیان کرتی ہے کہ ہر دور میں وہاں پر جن لوگوں کا راج رہا، جو خادم رہے، جن کے پاس چابیاں رہیں، اور جو وہاں پہ غلامی کے انداز اپناتے رہے اور دیتے رہے، وہ سارے کے سارے یہی لوگ تھے جو مسلک اہل سنت کے ساتھ تعلق رکھتے تھے. بعد میں آ کر یعنی انگریز کی وساطت سے یہ سارے تاریخی شواہد موجود ہیں، قبضہ گروپ نے قبضہ کیا اور اب کبھی کسی چیز کو مٹا دیا جاتا ہے، کبھی کسی چیز کو مٹا دیا جاتا ہے، یہ سلسلہ آگے بڑھایا جا رہا ہے. لیکن رب ذوالجلال کا یہ فضل ہے کہ خود وہاں سے ہی ایسی کتاب کا چھپنا یہ ایک ہمارے لیے بہت بڑی ایک ٹھنڈی ہوا کی لہر ہے اور ایک باد صبا کا جھونکا ہے. انشاءاللہ یہ لوگ جو وہاں پہ موجود ہیں اور اصل مسئلے پہ موجود ہیں، ایک دن آئے گا کہ ان دہری ڈاکوؤں کے قبضے وہاں سے ختم کروا دیں گے اور مکہ شریف اور مدینہ شریف مسلمانوں کے لیے کھلے شہر قرار پائیں گے.
آج ہمارے اسلام پر وہاں جانے پر پابندیاں لگیں اور روکا گیا, یہ صرف اس لیے کہ ہمارا عقیدہ وہ سمجھتے ہیں کہ سیاسی طور پر ہمارے خلاف ہے, کہ مدینہ شریف مکہ شریف کی اصل آبادی جو ہے ان کے عقائد ہمارے ساتھ ملتے ہیں اور ان کو دبایا گیا ہے انگریزوں کی مدد کے ساتھ. لیکن رب ذوالجلال کے فضل سے امید ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی وہاں وہ ایام پھر لوٹ کے آئیں گے کہ ایسے لوگوں پر جنہوں نے یہ کتابیں چھاپی ہیں ان کو جیل میں نہیں ڈالا جائے گا, ان کو سونے کے ساتھ تولا جائے گا اور کہا جائے گا کہ تم نے تاریخ کا ورثہ زندہ کیا ہے. اب دیکھو یہ وہ جلوس ہے جو اس وقت پہلی جنگ عظیم کے وقت جب یہاں سے ایک حصہ ان ہدایا کا استنبول کی طرف سفر کر رہا تھا تو اوپر اس ریل کے اوپر جو بینر تھا وہ بھی ہمارے عقیدے کا تھا, السلام علیکم یا رسول اللہ. اب جو تحائف دینے آتے ہیں وہ بھی جلوس کی شکل میں, اس میں وہ بھی تصویریں ہیں کہ جب محبوب علیہ السلام کے حجرے کا غلاف آیا تو جلوس کی شکل میں اور اس پر جو بینر لگے تھے اور جو سونے کے تاج پہنائے گئے تھے اس حجرے مبارک کے غلاف کو اس پر بھی السلام والسلام علیکم یا رسول اللہ لکھا ہوا تھا. اور یہ کوئی ایک دو صدی کی بات نہیں, چار صدیوں قبل بھی یہ دستور تھا, اس کی تصاویر بھی ہے, پانچ صدیوں قبل جو کچھ تھا اس کے شواہد بھی موجود ہیں. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے ساتھ جو لوگوں کا اپنی طرف سے محبت کا دستور تھا اور نذرانہ تھا ان تمام کی مکمل لسٹ جو استنبول میں پہنچا, مدینہ شریف سے جن لوگوں نے وہ اپنی طرف سے الوداع کیے اس لسٹ پر ان کی بھی دستخط ہے, اور پھر استنبول میں جنہوں نے وصول کیے ہر چیز کو علیحدہ علیحدہ اس پہ دستخط کیے اور جو کچھ ان پہ لکھا تھا وہ شفاعت یا رسول اللہ اور یا سیدی یا رسول اللہ اس طرح کے الفاظ ہیں. انہوں نے یہاں پر وہ اشعار لکھے جو ان ہدایہ پر موجود تھے کہ جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں مصطفیٰ خان بن احمد نے اپنی طرف سے ہدیہ پیش کیا تو کہنے لگا ان سرا ترابک الانبری یصیب الرصاصہ ومن نظر الى مرقدک المبارک قرت عینہ. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری قبر شریف کی جو انبری مٹی ہے وہ شیشے کو بھی پگھلا دیتی ہے اور جو تمہاری مرکز کو دیکھتا ہے اس کا دل ٹھنڈا ہو جاتا ہے. اب مرکز کا سرکار کو مخاطب کر کے انہوں نے ایسے اشعار تاریخ کے زمانے میں پڑھے اور پھر یا قبرن شغفت بھی قلوب الاصفیاء وتجلى النور المجید من مظهریته. یہ تحفہ جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں سرکار کے روضہ پاک میں پیش کیا گیا تو کہا گیا اے قبر کہ جس سے اصفیاء کے دل روشن ہوتے ہیں اور جس کی وجہ سے پورے زمانے میں اجالے تقسیم. یہ انداز تھا ان لوگوں کی طرف سے ہدایا کا اور اس میں جو اہتمام تھا اپنی طرف سے محبت اور عشق کا یہ اس کوکب دری کی پوری تصویر ہے یعنی جس پر شفاعت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ لکھے ہوئے ہیں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے اس کو سرکار کے روضہ پاک پر پیش کیا گیا تھا. اور یہاں پر جو بڑے واضح انداز میں تبرکات کی تصاویر ہیں ان کے اندر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جبہ مبارک جس کے بارے میں نے حضرت اسماء بنت ابی بکر والی حدیث آپ کو سنائی تھی کہ وہ کہتی ہیں یہ کانت عند عائشہ تھا, یہ جبہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس تھا, لما قبضت قبضتها جب ان کا وصال ہو گیا تو یہ جبہ میں نے لے لیا. اس جبے کی برکت کیا ہے, نحن نغسلها للمرضى نستشفی بها, ہم دھو کے پانی بیماروں کو پلائیں تو شفا ملتی ہے. تو جبے کی حفاظت کے لیے جو ترکوں نے اہتمام کیا تھا اور ان لوگوں کے آنے سے پہلے تاریخ کے مختلف سلاطین نے جو اہتمام کیا تھا اور اس سے ضمناً جو عقیدے کی وضاحت ہوتی ہے وہ آپ دیکھیں کہ یہ اوپر جو صندوق ہے یہ خالص سونے کا بنایا گیا ہے اور اس سونے کے صندوق میں ہمارے نبی علیہ السلام کی بردہ مبارک ہے, چادر ہے اور اس کو رکھا گیا. اور یہ جب بنایا گیا تو اس وقت لوگوں کا عقیدہ کیا تھا, اس پر لکھا ہے یہ ملک عبدالعزیز کی طرف سے یہ پیش کیا گیا, ان لوگوں کا عبدالعزیز نہیں وہ تاریخ کا پہلے حکمران تھا. اور یہ ساتھ لکھا اغس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اے اللہ کے نبی میری مدد کیجئے. اب جس نے یہ تحفہ اس زمانے میں پیش کیا اس کا عقیدہ ہے اور پھر اس میں جو لکھا گیا ہے
وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین، اور اوپر والا حصہ جو ہے سب سے اوپر اس پر وہ حدیث شریف ہے لو لا کا لما، اگر محبوب آپ نہ ہوتے، لو لا کا اگر آپ نہ ہوتے، لما خلقت الافلاک، تو میں آسمانوں کو بھی پیدا نہ کرتا. یہ حدیث شریف حدیث قدسی کا جملہ اس کے اوپر لکھا گیا ہے، اور ساتھ ہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جبا کے لیے یہ جو سونے کی الماری اس وقت بنائی گئی تھی اس کے اوپر یہ اطراف میں ہر طرف لکھا ہوا ہے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا اظہار کرتے ہوئے ان تمام چیزوں کو تیار کیا گیا تھا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو امت کا ایک تسلسل ہے یہ وہ ہے. اب لوگ دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں جو کچھ وہاں ہے تو وہی سچا ہے، جب یہ نہیں تھے تو جو کچھ وہاں تھا پھر وہ جھوٹا کیوں ہے؟ یہ لوگ تو کل آئے اور قابض ہوئے، مسجد حرام سے چار مسلح ختم کیے، جبکہ پہلے وہ چاروں رائج تھے، چاروں پہ چاروں فقہ کے مطابق جماعت ہوتی تھی، اور اس وقت مسلک تقلید تھا، اس وقت مسلک جو اصحاب تھا اس کے مطابق سارا سلسلہ چل رہا تھا. اس وقت جو کچھ جتنے بھی معمولات تھے اہل مدینہ شریف کے اور اہل مکہ شریف کے وہ ہمارے آج بھی معمولات ہیں. تو لہذا اگر مدینہ شریف میں کسی کا ہونا یہ برحق ہونے کی دلیل ہے، اور حکومت کرنا یہ برحق ہونے کی دلیل ہے، تو پھر جو 10 صدیوں تک اور 11 صدیوں تک امت کے اندر رائج رہا وہ پھر بعد والوں کے آنے کی وجہ سے کیسے اس وقت وہ برحق نہ رہا؟ اور یہ دلیلیں کتنی بھونی دلیلیں ہیں، مسجد حرام میں کسی کی حکومت، اس کو حق کی دلیل کون کہہ سکتا ہے؟ اگر یہ حق ہے تو پھر بیت المقدس پہ جن کی حکومت ہے انہیں بھی برحق مان لینا چاہیے. اگر یہ سوچتے ہو کہ اگر اللہ کو یہ نہ پسند ہوتے تو یہ کعبے کے امام کیوں ہوتے اور کعبے پہ حکومت کیوں ہوتی، تو پھر اگر اللہ کو پسند کا یہ مطلب ہے تو پھر کتنی صدیوں تک بت کعبے میں رہے؟ کیا وہ اللہ کو پسند تھے یا وہ نکالنے پہ قادر نہیں تھا؟ نکال سکتا تھا اور پسند بھی نہیں تھے، لیکن پھر بھی رہے اندر ہی ہے تاکہ پتا چلے کہ میرے بندے کیسے کعبے کو صاف کرتے ہیں. یہ بالکل بالکل بودی دلیل ہے لوگوں کی. اور کیا یہودی اللہ کو پسند ہے کہ پہلے قبلے پہ وہ قابض رہے اور دن دناتے پھرے اور سجدہ کرنے والوں پر گولیاں چلائے؟ نہیں، پسند نہیں. کیا یہ معاملہ ہے کہ نکال نہیں سکتا؟ نہیں نکال سکتا ہے، مگر اس لیے ہے کہ بندے نکالیں تو پھر پتا چلے کہ انہوں نے میرے بندے ہونے کا حق ادا کیا ہے. محتشم سامی حضرات، اب میں اس سے صرف آج کے کیونکہ پورا موضوع ہی برکت اور تبرک کے لحاظ سے ہے تو ابھی اس کے بہت سے دلائل باقی ہیں، صرف آج کے حصے کی چند احادیث جو پہلے نہیں بیان کی گئی تھی وہ بیان کر دوں کہ امام ابو یالا، امام ابو داؤد اور امام احمد، ان تینوں اماموں نے اس حدیث کو روایت کیا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن انیس رضی اللہ تعالی عنہ کو اشا دیا، آتا سیدانا عبداللہ بن انیس اشا، نبی علیہ السلام نے عبداللہ بن انیس کو اپنی چھڑی مبارک اشا مبارک دیا، وہ آمارا ہوں اور ان کو حکم دیا یم سے کہا کہ تم نے یہ کسی کو نہیں دینا، اپنے پاس رکھنا. انہوں نے پوچھا، حضرت عبداللہ بن انیس نے، لیما آتیتنی ہاذہ الاصا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے یہ اصا مجھے کیوں دیا ہے اور پھر پابند کر دیا ہے کہ میں کسی کو نہ دوں اپنے پاس رکھوں، اس کی وجہ کیا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما، آیتم بینی و بینک یوم القیامہ، یہ اصا جو میں تجھے دے رہا ہوں یہ قیامت کے دن تیرے میرے درمیان نشانی کا کام دے گا، یہ میری طرف سے سند سمجھو تمہارے لیے. جب ماں بیٹے کو بھول جائے گی اس وقت یہ سند ہوگی تیری میرے طرف سے تیرے لیے کہ میں تجھے بھولا نہیں ہوں، تجھے ساتھ رکھوں گا. آیتم بینی و بینک، یہ آیت ہے، نشانی ہے میرے اور تیرے درمیان، اس کو کبھی کسی کو عطا کرنا کرنا یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج ہے. کسی مقام پہ کسی کو بڑھا دیا، کسی کو جزوی فضیلت دے دی،
کسی مقام پہ کسی کے مرتبے کو ظاہر کر دیا تو یہ مقام تھا حضرت عبداللہ بن انیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کا. فرمایا میں نے تمہیں یہ عصا دے دیا ہے اور یہ عصا تمہارے پاس رہنا چاہیے, اور یہ عصا ایسی چیز نہیں کہ جس کا کوئی فائدہ نہ ہو. آج تو لوگوں نے یہاں تک کہنا شروع کر دیا معاذ اللہ کہ نبی تو اتنا بھی فائدہ نہیں دیتا جتنا ہمارے چھڑی فائدہ دیتی ہے. یہ ان لوگوں کی توحید ہے, رسالت ہے, اور نبی علیہ السلام نے چھڑی دے کے فرمایا, یہ آیت ہے میرے اور تیرے درمیان, جب کسی کا کوئی سہارا نہیں ہوگا یہ عصا تجھے سہارا دے گا. اب جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو یہ فرما دیا تو وہ اس بات پہ قائم رہے. فلم تزل معہ, یہ عصا ہمیشہ حضرت عبداللہ بن انیس رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس رہا. حتی اذا مات, یہاں تک کہ جب ان کا وصال ہوا تو کیا اس کے بارے میں کیا گیا, امرا بہا, وہ پہلے وصیت کر چکے تھے کہ میری قبر میں صرف میں ہی نہیں جاؤں گا یہ عصا بھی ساتھ جائے گا. مجھے نبی علیہ السلام نے جو کہا تھا اپنے پاس رکھنا ہے تو میں دنیا سے چلا جاؤں اور یہ پیچھے رہ جائے, یہ عہد ٹوٹ جائے گا. عہد وفا پورا کرنا میرے بیٹوں اور میرے بھائیوں, جس وقت میرا مجھے کفن دے کے تیار کر لو اور چارپائی پہ عصا بھی میرے ساتھ رکھنا, یہ قبر میں بھی میری علامت ہے اور قبر میں بھی میری یہ دلیل ہے. عصا کو قبر میں ساتھ دفن کیا گیا, اور یہ ساتھ جو دفن کرنے والے تھے کیا کوئی ملنگ تھے, کوئی ان پڑھ تھے, کوئی بدعتی تھے, کیا ان کا عقیدہ شرکیہ تھا؟ کیوں عصا کو ساتھ دفن کر رہے تھے کہ ایک لکڑی ہے اور لکڑی کا بندے کے ساتھ تعلق کیا ہے؟ قبر میں تو کوئی چیز دوسری داخل نہیں کی جاتی, یہ لکڑی ساتھ جا رہی ہے اور باقاعدہ امر سے اس کو رکھوایا گیا ہے, اس واسطے کہ محبوب علیہ السلام نے خود حکم فرمایا ہے کہ تم نے ہمیشہ اس کو اپنے ساتھ رکھنا ہے. دوسرے لوگ اٹھیں گے قبر سے قیامت کے دن, اکیلے نکلیں گے, عبداللہ بن انیس اپنا عصا لے کے نکلیں گے, میدان حشر میں ان کا عصا چمک رہا ہوگا اور پتہ چلے گا عصا کلیم کی بھی بڑی شان ہے اور عصا مصطفیٰ علیہ السلام کی بھی بڑی شان ہے کہ صدیوں تک قبر کی مٹی اس عصا کو کھا نہیں سکے گی. وہ حشر کے میدان میں خوشبو بھی دے رہا ہوگا, چمک بھی دے رہا ہوگا. محتشم سامین حضرت, ثم دفنا جمیا, دونوں کو اکٹھا ایک جگہ دفن کر دیا گیا. ایسے انہوں نے تبرانی سے یہ روایت کیا ہے کہ حضرت فربہ بن حبیرہ رضی اللہ تعالی عنہ جو بنی قشیع سے تعلق رکھتے تھے, انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم البسنی صوبین, کہ محبوب مجھے دو کپڑے پہنا دو, دو کپڑے مجھے دے دو. اب مانگا سرکار سے اور دربار ایسا ہے, لب واہ ہیں, آنکھیں بند ہیں, پھیلی ہیں جھولیاں, اور کتنے مزے کی بھیک تیرے پاک در کی ہے, اور میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں, دربے بہا دیے ہیں. کپڑوں کی حالانکہ اس وقت وافر مقدار میں ہوتے ہی نہیں تھے, ایک ایک کپڑا, ایک تہبند, ایک قمیض, لیکن جس وقت مانگا گیا رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے, محبوب علیہ السلام نے خود جو پہنا کسی سے لے کے پہن لیا, یا کسی انداز میں جو اپنی صورتحال تھی اس کو اس میں گزارا کیا, لیکن ان کو دونوں کپڑے عطا کر دیے, دونوں کپڑے پہنا دیے, اور سرکار دو عالم فکساہ ان کو وہ کپڑے دیے. اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا کپڑے دینا, ان کا کپڑے مانگنا اور صحابہ کا بیٹھ کے دیکھنا اس بات کی گواہی ہے کہ جو دھاگے نبی علیہ السلام کے بدن سے لگ جائیں ان دھاگوں کے بھی بھاگ جاگ جاتے ہیں. لہذا صحابہ مانگ رہے ہیں, محبوب علیہ السلام عطا کر رہے ہیں, اور برکت اور تبرک کی حیثیت کو واضح کر رہے ہیں کہ اب یہ کپڑے پہن کر جو بدن پہ رکھ کے قبر میں پہنچے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی قبر کی حیثیت میں نور کی تجلیوں کا اضافہ فرما دے گا. یہ بات برکت اور تبرک کے لحاظ سے, اس میں ایک بات جو میں نے آپ کے سامنے پہلے بیان کی, اب اس کتاب سے بھی اس کا حوالہ ذکر کرنا چاہتا ہوں. چونکہ انہوں نے یہ بات کرتے کرتے بحث کے اختتام پر یہ کہا کہ اگر اب بھی کوئی تبرک کا انکار کرتا ہے تو اس کا دل بغض سے بھرا ہوا ہے, ورنہ تبرک کے انکار کرنے سے کوئی گنجائش موجود نہیں ہے, اور ان کو خطرہ تھا لکھتے وقت بھی کہ ہمارے ساتھ کیا بیتے گی. بہت سی چیزوں کا حوالہ دے کر کہنے لگے کہ اہل مدینہ شریف کے پاس ایسے تبرکات ہیں جو ان کو ورثے میں ملے ہیں اور جو انہوں نے خریدے ہیں,
لیکن ہم ان کو یہاں درج نہیں کر رہے، کچھ خاص وجوہات ہیں جن کی وجہ سے ہم نہیں درج کر رہے، لیکن اللہ نے توفیق دی تو اگلی کتاب میں وہ بھی درج کریں گے، یہ وعدہ تھا ان کا۔ لیکن کتاب مارکیٹ میں آتے ہی جو ان کے ساتھ ہوا اور جو کتاب کے ساتھ ہوا وہ تاریخ کا ایک بہت بڑا ظلم و ستم ہے۔ اب اس مقام پر انہوں نے جب یہ ثابت کیا کہ یہ تو ہر دور کے اندر امت کا عقیدہ رہا ہے، بہذا دئذن المحبین، الفاظ ان کے یہ ہیں، بہذا الحب وہذی البرکہ ان تو قلت لنا عبر الاجیال، کہ سرکار کی ذات کے ساتھ ایسی محبت اور ایسا تبرک کے بارے میں عقیدہ کہ برکت آج بھی ہے، کہتے ان تو قلت لنا، یہ ہمیں کنورٹ کیا گیا ہے ہماری طرف یہ عقیدہ، عبر الاجیال ہر نسل جتنی بھی صحابہ کے بعد آئی ہے ان میں یہ عقیدہ موجود رہا ہے، بسورت التی نوکلت لنا بحسیرہ العطرہ، جس طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت ہمیں سند کے ساتھ ملی ہے کہ یوں بولتے تھے، یوں بیٹھتے تھے، یوں کھانا کھاتے تھے، سچ بولتے تھے، کہتے ہیں ایسے ہی سند کے ساتھ ہمیں نبی علیہ السلام کے تبرکات بھی سارے ملے ہیں، اور یہاں تک کہ من خلال صحابہ الکرام و تابعیہم ومن بعدہم حتی وصل لنا، صحابہ سے تابعین تک، تابعین سے تبع تابعین تک، اور ان سے ہوتے ہوئے یہ ہم تک پہنچے ہیں، وسیبقا لمن بعدنا انشاءاللہ، اور ہمارے بعد بھی یہ باقی رہیں گے، اور یہ محبت بھی تبرکات کے ساتھ لوگوں کو باقی رہے گی۔ اگلا جملہ اب اس کی معراج میں انہوں نے کہہ دیا، ہنیئن لمن را رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مبارک ہو اس بندے کو جس نے اپنی آنکھوں سے نبی علیہ السلام کو دیکھا تھا، صحابہ کا ذکر کرتے ہوئے ہنیئن لمن را رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مبارک ہو اس کو جس نے نبی علیہ السلام کو دیکھا، اور را من را ہو یا نبی علیہ السلام کے دیکھنے والے کو دیکھا اسے بھی مبارک ہو، اور من را من را ہو یا نبی علیہ السلام کے دیکھنے والے کے دیکھنے والے کو دیکھا، یہ ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں یہاں تک کہ او حتی من استطاع ان یرا متصل بہ، مبارک ہو اس بندے کو کہ جس نے وہ پیالہ دیکھا جس کو سرکار کے ہاتھ لگے تھے، جس نے وہ خاک دیکھی جس کو سرکار کے قدم لگے تھے، جس نے وہ جبہ دیکھا جو سرکار کے بدن سے لگا تھا، من استطاع ان یرا متصل بہ، کہ جس بندے کو یہ اللہ نے توفیق بخشی ہے کہ نبی علیہ السلام کے بدن سے لگنے والی کسی چیز کو اس نے دیکھ لیا ہے، ہمارے دل سے اس کے لیے بھی مبارکباد کے جملے نکل رہے ہیں۔ کہتے ہیں فہذا دہدن المحبین، یہ کوئی غلوب نہیں، یہ محبوں کا کام ہے، دہدن ہے، ان کی پہچان یہ ہے کہ محب کے دل میں ایسا ہوتا ہے، فقط واردا فی العدید من الکتب حصر لما باقی من الذخائر۔ اب اس کے اندر انہوں نے پھر امام احمد بن حنبل کا وہ عقیدہ لکھ دیا کہ جس میں جس وقت ان کا وصال ہو رہا تھا تو انہوں نے لوگوں سے یہ کہا، کیونکہ آج وہاں کے لوگ کہتے ہیں ہم حنبلی ہیں، ادھر امام احمد بن حنبل کے پیچھے اور ان کے عقائد کا اعلان کرتے ہیں، اور ادھر تبرکات کی مخالفت کرتے ہیں اور کہتے ہیں تبرک حرام، مطلقاً تبرک کو ختم ہی کر رہے ہیں۔ تو امام احمد بن حنبل کا انہوں نے اس کتاب میں یہ عقیدہ لکھا کہ جس وقت ان کا وصال ہوا تھا، اور یہ محمد طاہر کردی مکی کی کتاب ہے جس کے حوالے سے انہوں نے امام احمد بن حنبل کی یہ بات لکھی ہے کہ ان الامام احمد انہ کان عندہ ثلاث شعرات من الجسد الشریف، کہ امام احمد بن حنبل کے پاس نبی علیہ السلام کے جسم مبارک کے تین موے مبارک تھے، فامر ان تودع واحدۃ علی عینہ واخرى علی عین الاخرى، تو انہوں نے کہا تین موے مبارک ہیں، ایک موے مبارک بعد از وصال غسل کے بعد میری دائیں آنکھ پہ رکھنا، اور دوسرا میری بائیں آنکھ پہ رکھنا، اور پھر واخرى علی فمہ ہی تیسرا میرے منہ پہ رکھنا، اذا کفنا جب کفن دیا جائے، تبرکم بیاثار ہی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو امام احمد بن حنبل بھی اس بات کا اعلان کر رہے تھے کہ میں کوئی تباہم پرست نہیں ہوں، یہ میں حق پرستی کی بات کر رہا ہوں کہ نبی علیہ السلام کے بدن کا موے مبارک ہو، آنکھوں پہ ہوگا تو آنکھیں ٹھنڈی رہے گی، اور زبان اور منہ پہ اس کو رکھ دینا، یہ امام احمد بن حنبل ہے جو اپنے سقیدے کی وضاحت کر رہے ہیں کہ برکت اور تبرک جو کوئی فضا میں اڑتا ہوا بے سرو کا عقیدہ نہیں ہے، بلکہ پوری امت کے اندر ہر جہت سے اس عقیدے کو مانا گیا ہے اور اس عقیدے پر گواہیاں دی گئی ہیں۔ یہ اختصار کے ساتھ میں نے اس کا مختصر سا انٹروڈکشن آپ کے سامنے پیش کیا، انشاءاللہ تفصیل موضوعات
بعد میں آتے رہیں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.